बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। urdumanzil.com से मैं हूँ सबिया ज़बा। मेरे साथ मारूफ शायरा इशरत मुइन सीमा मौजूद हैं। जर्मनी से तशरीफ लाई हैं, अदीबा हैं, शायरा हैं, अदब के लिए बहुत सारे काम कर रही हैं, उर्दू के लिए बहुत सारे काम कर रही हैं। इनसे मिलते हैं, पूछते हैं क्या क्या ये काम कर रही हैं। अस्सलाम वालेकुम। वालेकुम अस्सलाम। जी कैसी हैं? मैं ठीक ठाक हूँ। आपका बहुत शुक्रिया कि आपने दावत दी। ये वहाँ पे क्या क्या आप काम कर रही हैं? मैंने ये सुना हुआ है, पढ़ा हुआ भी है कि आप बड़ी अच्छी नुमाइंदगी कर रही हैं, उर्दू के लिए बहुत काम कर रही हैं। जी हाँ, उर्दू जो है आप देखिए हमारे कौमी ज़बान में है ही, लेकिन इसके अलावा ये जर्मनी में भी इसकी काफ़ी अहमियत है। और यूरोप जैसे जदीद बस्तियों में आजकल आप सुन रही होंगी, देख रही होंगी, यही सबसे बड़ी शिकायत उठ रही है कि जो हमारी नौजवान नस्ल है वो उर्दू की जानिब राग़िब नहीं है। तो इस हवाले से मैंने कुछ काम किया है। मैं वहाँ उर्दू पढ़ाती हूँ और जो नौजवान नस्ल है उनको भी उर्दू पढ़ाती हूँ, यूनिवर्सिटी में पढ़ाती हूँ। इसके अलावा मैंने और मेरे शौहर ने मिलकर हमने अपना एक इदारा कायम किया हुआ है एक छत के नीचे, जिसका नाम है, और उसके नीचे जो है हम जर्मन जो है उनको उर्दू पढ़ाते हैं। अच्छा। और जो है नई जनरेशन उनको उर्दू पढ़ाते हैं, और जो लोग जर्मन सीखना चाहते हैं, जो पाकिस्तानी, उनको हम जर्मन ज़बान सिखाते हैं। इस तरह हमारी कोशिश होती है कि दोनों ज़बानें साथ साथ चलें। मतलब एक हमारा ये काम है। दूसरा काम जो हमारा है, ये बहुत बड़ा काम है। जी हाँ, अल्लाह का शुक्र है कि हम तकरीबन 7 या 8 साल से हम ये काम कर रहे हैं, और अभी तक काफ़ी कामयाबी के साथ हमारा ये काम चल रहा है निजी सतह पर। और इसके अलावा मैं वहाँ फ्री यूनिवर्सिटी बर्लिन में उर्दू पढ़ाती हूँ, उर्दू और हिंदी पढ़ाती हूँ। और हिंदी और उर्दू मिलती जुलती है? जी हाँ, उर्दू और हिंदी बज़ाहिर तो ज़ाहिर सी बात है कि वो एक ही खित्ते की ज़बान है और काफ़ी इसमें मुमासलत है, लेकिन आप सियासी सतह पर इसे अलहदा कर दिया गया तो ये दो ज़बानें हो गई। जहाँ पर हमारे यहाँ उर्दू में अरबी और फ़ारसी की आमेज़िश ज़्यादा है, उनके यहाँ संस्कृत की, लेकिन ये ज़बानें कदरें मिलती जुलती हैं। मैंने वहाँ खुद रहकर हिंदी ज़बान सीखी और अब जो है वहाँ सिखा रही हूँ। उर्दू तो आपकी अपनी ज़बान है। जी हाँ, उर्दू मेरी अपनी मादरी ज़बान है। बहुत मुझे फ़ख्र है अपनी ज़बान पर। ये आपकी पिछले साल शाया हुई ये किताब जंगल में कंदील। जी हाँ, ये मेरा पहला शेरी मजमूआ है, जंगल में कंदील के उन्वान से। ये पिछले साल मंज़र-ए-आम पर आया है। और दूसरा ये गिरदाब और किनारे मेरी अफसानों का मजमूआ है, जो 2016 में मंज़र-ए-आम पर आया था। और तीसरी भी है? और तीसरी किताब जो है वो मेरी पहला सफ़रनामा था। अच्छा। इटली की जानिब गामज़न। वो मेरा सफ़रनामा जो है काफ़ी मकबूल हुआ, यूरोप में भी और पाकिस्तान में भी, हिंदुस्तान में भी उसे काफ़ी सराहा गया, क्योंकि ख़वातीन में यूरोप के सफ़र के हवाले से बहुत कम सफ़रनामे लिखे हैं। हाँ बिल्कुल। तो इस हवाले से उसको काफ़ी अहमियत मिली और काफ़ी इनामात से भी सरफराजा गया। ये मेरी खुशकिस्मती है। तो बहुत अच्छी बात है कि आपने सफ़रनामा लिखा। तो आजकल क्या आप कर रही हैं? अभी मैं आजकल पाकिस्तान IBPCM के प्रति तहकीक की एक किताब है जर्मनी में उर्दू, लिसानी ज़ाविये और समाजी राब्ते, वो इसकी अशात के सिलसिले में आई हुई हूँ। और वो जो है एक उर्दू का जर्मन ज़बान के साथ ताल्लुक़, यूरोपी ज़बानों के साथ ताल्लुक़, और इसके अलावा कि उर्दू किन किन जगह पे बोली जाती है, पढ़ी जाती है, पढ़ाई जाती है, अदबी सतह पर क्या सूरत हाल है, और ये तो बहुत बड़ा काम कर रही हैं। बड़ा काम है ये। और ये अच्छा आप एक रुख पे चल निकली और उर्दू के लिए जितना भी ज़्यादा काम कर सकें करें। अच्छा, हम शायरी भी साथ साथ सुनेंगे आपसे। बिल्कुल, मुझे बहुत खुशी होगी कि मैं आपको अपनी किताब में से भी कुछ पढ़ के सुनाऊँ, और वैसे भी ताज़ा कलाम भी सुनेंगे। जी हाँ, आप कह रही हैं। तो किताब इसलिए मैंने आपको साथ, मेरी किताब जो है ये 2 हिस्सों में है। पहले हिस्से में नज़में हैं और दूसरे हिस्से में जो है वो गज़लें हैं। मैं आपको गज़ल आप ज़्यादा कहती हैं? नज़में मैं ज़्यादा कहती हूँ। नज़्म में ये है कि मुझे पैगाम पेश करने पहुँचाने में आसानी होती है, और लेकिन गज़लों में भी मेरा काम है। अब आप अगर कहें मैं आपको जो आपका जी जाए, आपका दिन जो चीज़ जाए सुनाएं।
بلکہ زیادہ سے زیادہ آپ کا پیغام، زیادہ سے زیادہ کلام پہنچنا چاہیے. اچھا، ایک غزل کچھ اشعار پیش خدمت ہیں کہ سر کو بچاتے یا در و دیوار بیچتے، سر کو بچاتے یا در و دیوار بیچتے، سر کی حفاظتوں میں کیا دستار بیچتے، سر کی حفاظتوں میں کیا دستار بیچتے، شہرت کے مول خوب لگے شہر میں مگر ہم محترم کہاں تھے جو کردار بیچتے، شہرت کے مول خوب لگے شہر میں مگر ہم محترم کہاں تھے جو کردار بیچتے، اور اس کانپتی زمین نے سب خاک کر دیا، اس کانپتی زمین نے سب خاک کر دیا، ورنہ ہم آرزوؤں کے مینار بیچتے. شکریہ. اور ہوتا جو اختیار میرے ہاتھ میں تو پھر، ہوتا جو اختیار میرے ہاتھ میں تو پھر بستے خرید لاتے یہ ہتھیار بیچتے. بہت اچھا. آج کے دور کی حساب سے آپ نے لکھا ہے. دوبارہ سنائیں. ہوتا جو اختیار میرے ہاتھ میں تو پھر بستے خرید لاتے یہ ہتھیار بیچتے، بستے خرید لاتے یہ ہتھیار بیچتے. آخری شعر ہے کہ قانون کو جو سیما سمجھ لیتے آج ہم، قانون کو جو سیما سمجھ لیتے آج ہم، تو بھوک اور جہل کے آزار بیچتے. ابھی آپ فارغ نہیں ہوئے اور سنائیے. اچھا ٹھیک ہے. یہ اس کے علاوہ جو ہے میں نے جیسے میں آپ کو ایک اور غزل کی کچھ اشعار سناتی ہوں. وقت کی چادر کو چہرے سے ہٹا کر دیکھنا، وقت کی چادر کو چہرے سے ہٹا کر دیکھنا، ہجر کی ہر شب کو جیون سے گھٹا کر دیکھنا، ہجر کی ہر شب کو جیون سے گھٹا کر دیکھنا، اور ہاتھ میں کتنے جزیرے چاہتوں کے قید ہیں، ہاتھ میں کتنے جزیرے چاہتوں کے قید ہیں، زندگی کی الجھی ریکھائیں مٹا کر دیکھنا، زندگی کی الجھی ریکھائیں مٹا کر دیکھنا، اور ہر سویرا دھوپ کی کرنے لیے آتا نہیں، ہر سویرا دھوپ اور کرنے لیے آتا نہیں، دھوپ اور کرنے لیے آتا نہیں، ہر سویرا دھوپ اور کرنے لیے آتا نہیں، آنکھ سے نفرت کا یہ پردہ ہٹا کر دیکھنا، آنکھ سے نفرت کا یہ پردہ ہٹا کر دیکھنا، اور زندگی کے کچھ حقائق پیار سے بڑھ کر بھی ہیں، زندگی کے کچھ حقائق پیار سے بڑھ کر بھی ہیں، تم زبان و دل سے یہ پہرا ہٹا کر دیکھنا، تم زبان و دل سے یہ پہرا ہٹا کر دیکھنا، اور چاہتے ہیں تم کو بس اتنا ہی کافی ہے ہمیں، چاہتے ہیں تم کو بس اتنا ہی کافی ہے ہمیں، بے سبب کیا درد کی دولت لٹا کر دیکھنا، بے سبب کیا درد، چاہتے ہیں تم کو بس اتنا ہی کافی ہے ہمیں، بے سبب کیا درد کی دولت لٹا کر دیکھنا، اور خون دل اور آنسوؤں سے ہی ابھرتی ہے غزل، خون دل اور آنسوؤں سے ہی ابھرتی ہے غزل، سیما اس رستے پہ تم انگلی کٹا کر دیکھنا. شکریہ، بہت شکریہ. اور آپ نے یہ فلسطین اور مختلف موضوعات میں نے لکھی ہے. جیسے میں آپ کو ایک نظم فلسطین کے حوالے سے سناؤں گی. فلسطین کے شہیدوں کے نام. میری بے شکوہ آنکھوں میں، میری بے شکوہ آنکھوں میں جو بینائی تھی وہ مر چکی تھی. یہ جو منظر لیے پھرتی ہوں میں اکثر کسی ویران بستی کے، یہاں پر خاک اڑاتی ہوا نوحے سناتی ہے، رلاتی ہے، یہاں آہیں بھٹکتی ہیں، در و دیوار سے ٹکرانے والی گرم یہ ظالم ہوائیں بین کرتی ہیں، یہاں پر گونگے لفظوں کی دعائیں عرش تکتی ہیں، بہت آنسو بہاتی ہیں، لہو کے رنگ میں تر لوٹ آتی ہیں، یہاں معصوم بچے موت کو باہوں میں لے کر بھینٹ چڑھ جاتے ہیں دہشت کی، یہاں زیتون کے باغوں میں مائیں دفن کرتی ہیں جواں بچے، یہاں پر نوجوانی میں سسکتی شام مہندی نوچ کر لباس بے وگی تقسیم کرتی ہے، مگر حیرت ہے جب اللہ اکبر کی صدائیں
खुदा के शुक्र के सजदे में गिरती हैं। बहुत अच्छा। लहू की गर्म जब बारिश बरसती है, महक ताज़ा लहू की फिर नगमा गुनगुनाती है। शहादत मर्तबा औला है और ये है शान। और एक नज़्म मैंने और लिखी थी जब ये 16 दिसंबर को आर्मी पब्लिक स्कूल पे बच्चों के साथ ये हमला हुआ था, उस वक्त मैंने एक नज़्म लिखी थी और इसका उन्वान था दुश्मन वतन के नाम। मेरे दुश्मन तेरे खंजर में अब वो धार कहाँ, मेरे दुश्मन तेरे खंजर में अब वो धार कहाँ, जो मुझे मार सके मेरा गला काट सके। तूने मासूम परिंदों के परों को नोचा, तूने बस आग में हर फूल कली को झोंका, ताकि नफरत की लकीरों के स्याह जंगल में करके टुकड़े कई हिस्सों में मुझे बांट सके। मेरी रग रग में है माओं की दुआओं का असर, मेरी हर सांस मेरे जद्द हकीकी का है घर, मेरे अतराफ शहीदों का है गयूर हिसार, तेरी औकात जहल इनको कहाँ छाट सके, करके टुकड़े मुझे कई हिस्सों में ये बांट सके। तेरे सफाक अज़ाइम तेरे नापाक कदम, जिनको अफसोस ही अफसोस रहेगा हरदम, नो के खंजर भला कब मेरा लहू चाट सके, करके टुकड़े मुझे हिस्सों में कई बांट सके। मेरे दुश्मन तेरे खंजर में वो अब धार कहाँ, जो मुझे मार सके मेरा गला काट सके। बहुत शुक्रिया। जी हाँ, वो बहुत बड़ा अलमिया है था। और जैसा कि हम लोग परदेश में होते हैं और वहाँ जब इस तरह की खबरें आती हैं तो जाहिर सी बात है कि वो सुनकर बहुत अफसोस भी होता है और दुख भी होता है कि वतन अजीज में जो है वो बच्चों के साथ भी दुश्मनी जो है वो निकाली जाती है। जी हाँ, इसकी तो ये बताएं कि आप यहाँ पे कब तक हैं? मैं एक हफ्ता और हूँ। और तो ये आप जो वहाँ काम कर रही हैं तो उसका लोगों पे क्या असर है? खुश होते हैं लोग वहाँ पे? देखिए वहाँ पे लोग बहुत खुश होते हैं। बड़ा काम है। जी हाँ, और लोगों से राब्ते में भी ज़्यादा है। जी हाँ, इस हवाले से देखिए बहुत बड़ा काम है। और अब कुछ अरसे से मैं सिर्फ जर्मनी में ही यूनिवर्सिटीज़ के साथ वाबस्ता थी। मुख्तलिफ जो जर्मनी की यूनिवर्सिटीज़ हैं वहाँ पे मैं जाके लेक्चर्स दिया करती थी उर्दू के हवाले से, और बताती थी कि हमारी ज़बान क्या है, कहाँ से निकली है और कितनी जगह फैली हुई है, और लोगों के लिए क्यों दिलचस्पी का बायस है ये ज़बान। क्योंकि इस ज़बान में मतलब ये सिर्फ एक ज़बान नहीं है बल्कि इस ज़बान के पीछे एक सकाफ़त मौजूद है। और चूँकि जो हमारे यहाँ कहा जाता है कि उर्दू को बैरून ममालिक में, आप तो खुद वहाँ नहीं हैं, आप बिल्कुल अंदाज़ा है कि वो इसे एक ठप्पा लगा हुआ है कि एक मुसलमानों की ज़बान है, या मतलब इसका ताल्लुक़ बराह रास्त सिर्फ मुसलमानों से है। तो मेरा ये हमेशा कहना होता है कि ज़बान किसी भी मज़हब या उसकी पाबंद नहीं होती है। किसी मुल्क की तर्जुमान तो हो सकती है, सकाफ़त की तर्जुमान तो हो सकती है, लेकिन किसी मज़हब से तो किसी ताल्लुक़ नहीं है इसका ना। तो मेरा मकसद यही था कि इसको दिखाना कि उर्दू ज़बान खुद बहैसियत एक ज़बान अपने अंदर एक सकाफ़त रखे हुए है, और इस हवाले से बिल्कुल ताकतवर मजबूत ज़बान है, और इसके अंदर जो है वो बहुत लताफ़त है, बहुत नरमी है। और जिस तरह यूरोप में फ्रेंच ज़बान की बहुत अहमियत हासिल है, अंग्रेज़ी तो खैर है ही पूरी दुनिया भर में, लेकिन फ्रेंच ज़बान जो है वो शायरी और लताफ़त के हवाले से बहुत मशहूर है और बहुत पसंद की जाती है। तो इसी तरह मेरा मकसद था कि जनूबी एशिया की जो ज़बानें हैं उसमें जो उर्दू की इनफरादियत है, जो उर्दू ज़बान की खूबी है, वो लोगों तक पहुँचे, लोग उसे पहचान सकें। बहैसियत ज़बान, बहैसियत बहुत अच्छा काम कर रही हैं ये तुम। जी, जो भी ये हम लोग भी वहाँ पे इसी टाइप के कुछ काम करते थे यूएई में, तो जो भी पाकिस्तानी जाता है कुछ ना कुछ तो कर रहा होता है। तो आप ज़्यादा बड़ा बहुत अच्छा काम कर रही हैं। रेडियो पे से क्या ताल्लुक है आपका? देखिए रेडियो से जर्मनी में, पाकिस्तान में भी किया? यहाँ पाकिस्तान में मैंने ट्रेनिंग भी, मैंने मास कम्युनिकेशन में यहाँ मास्टर्स किया था। अच्छा अच्छा। और उसके अलावा हमारी ट्रेनिंग थी यहाँ रेडियो पाकिस्तान में, हमने थोड़ा सा काम किया। इसके अलावा मैं बज़्म तलबा से रही हूँ शुरू से ही। जी हाँ, मेरा शुरू से ही सिलसिला इसी तरह का रहा है कि मैं जब स्टूडेंट थी यहाँ पर तो करती थी रेडियो के लिए काम। फिर वहाँ जाकर हमने एक जर्मन रेडियो की बुनियाद रखी। अच्छा, तो यहाँ पे जो
یہ یہاں کے مشاعرے وغیرہ بھی بڑے اٹینڈ کیے نہیں؟ ہاں یہاں کے مشاعرے بھی اٹینڈ کیے بہت. اور یہ جو ادبی محفلیں ہوتی ہیں جی مستقل جو ہے وہ دعوت نامے آتے رہتے ہیں تو ہم بھی یہاں. اور اس کے علاوہ کوئی نہیں جب یہاں تھی پہلے جی ہاں جب میں گئے ہوئے تو مجھے کافی عرصہ ہو گیا 25 سال ہو چکے ہیں. اچھا تو اس سے پہلے جب میں یہاں کراچی میں رہتی تھی تو اس وقت اسٹوڈنٹ تھی اور میری رہنمائی اور میری سرپرستی جو تھی وہ محسن گوپالی صاحب کرتے تھے. اچھا ماشاء اللہ. ان سے میرا کافی رابطہ رہا تھا. اس کے علاوہ سحر انصاری صاحب ہیں بہت بڑے نام ہیں. ان سب کا دست شفقت رہا ہے تو سب کے تو اس لیے تھوڑی رہنمائی ملی ہے تو تھوڑی نہیں زیادہ مل گئی. آگے آپ اپنی کوشش سے آگے. جی ہاں بس اللہ کا کرم ہے اور یہ ظاہر بات ہے کہ نہیں کافی آپ کو سب لوگ جانتے ہیں. ادب کی جو بھی کام کر رہا ہوتا ہے ان کی جلدی پہچان بن جاتی ہے اور آپ کی خبریں آتی رہتی ہیں جو بھی آپ وہاں کام کر رہے ہیں تو اس کا پاکستانیوں کو پتہ لگتا رہتا ہے جو ادبی دنیا سے متعلق وہ ان کے لیے. تو یہ شاعری آپ کی رکھتی آپ نے کتاب رکھی نہیں زبانی ہے جیسے بھی آپ پھر سنائیے. میں آپ کو سناتی رہوں گی بیچ بیچ میں. میں ایک بات اور ذکر ہم آپ کی توجہ سے کرنا چاہوں گی کہ ہمارے یہاں جرمنی میں 2 اردو کی یہ تنظیمیں ہیں. ایک بزم برلن میں خاص کر کے ہے جو تنظیمیں بہت ساری. برلن میں جو تنظیم ہے ہمارے پاس وہ 2 تنظیمیں ہیں. بزم ادب برلن کے نام سے جس کا مقصد ادبی جو شعراء اور دانشور ہیں ان کو خراج تحسین پیش کرنا. وہ جو ہمارے یہاں آتے ہیں ہم سالانہ پروگرام کرواتے ہیں اور مقالے پڑھے جاتے ہیں مشاعرے ہوتے ہیں. یہ ایک طرح کی ادبی تسکین پہنچاتے ہیں اپنے ان لوگوں کو جو کہ پاکستان یا ہندوستان سے جڑے ہوئے ہیں اور وہاں پہ ہم محفل افسانہ منعقد کرتے ہیں مشاعرے کرواتے ہیں مقالے پڑھے جاتے ہیں. اور اس کے علاوہ ہماری ایک اور جو بڑی تنظیم ہے اس کا نام ہے اردو انجمن برلن. اچھا. اور یہ جرمنی کی واحد بڑی تنظیم ہے جو کہ 2 زبانوں میں کام کرتی ہے. ہمارا مقصد اس تنظیم کا مقصد جو ہے وہ جرمنوں میں اردو زبان کو روشناس کروانا ادب کے حوالے سے روشناس کروانا. تو ہمارے پروگرام سالانہ ہم 2 جلسے کرتے ہیں جہاں سے ہم دنیا بھر سے لوگوں کو بلاتے ہیں پاکستان سے ہندوستان سے اور امریکہ کینیڈا سب جگہ سے آتے ہیں اور وہ 2 زبانوں میں ہمارا پروگرام ہوتا ہے. اس میں ہم ترجمہ ساتھ ساتھ پیش کرتے ہیں. بڑی اچھی بات ہے اچھے کام کرتے ہیں. تو یہ پاکستان سے بھی جاتے ہیں وہاں اصل میں باہر سے ہوتے ہیں تو بہت سارے ہمیں وہاں پہ بھی مختلف ملکوں کے لوگ مل جاتے ہیں. جی ہاں جو موجود ہوتے ہیں اور ان کی بڑی طاقت ہوتی ہے کہ کچھ چند لوگ بھی باہر سے آ جائیں تو ایک اچھی محفل بن جاتی ہے. کیونکہ وہ بھی وہاں پہ کام کر رہے ہوتے ہیں. تو اچھا یہ آپ کو مشکل تو نہیں ہوتی لوگوں کو جب جیسے آپ شاعروں کو تو جمع کرتی ہیں اور جو مقررین ہیں ان کو تو آپ کو سامعین بھی جمع کرنے پڑتے ہیں. یہ شوق ہے لوگوں میں. چونکہ جرمنی میں اتنی زیادہ آبادی نہیں ہے پاکستانیوں کی اس حوالے سے برلن میں خاص کر کے تو لیکن پھر بھی جو لوگ شوق رکھتے ہیں وہ آتے ہیں. اور کچھ لوگ تو صرف اردو کے نام پہ ہی چلے آتے ہیں کہ یہ اردو کا صرف حوالہ ہو تو وہ اسے پاکستان کا پروگرام سمجھتے ہیں. بہت سارے وہاں پہ دوسری زبان بولنے والے ہیں جیسے پنجابی ہیں یا بلوچی ہیں یا سندھی ہیں. وہ افراد بھی چلے آتے ہیں سن کر کے یہ اردو کا صرف نام ہوتا ہے اور اردو چونکہ حوالہ ہے پاکستان کا تو اس لیے وہ بھی آتے ہیں اور اس میں شرکت کرتے ہیں اور ہمارے پروگرامس میں بلکہ وہ پڑھتے بھی ہیں اپنی زبانوں میں اگر کسی کو شوق ہے یا کسی کو کوئی کلام یاد ہوتا ہے کسی کا اور پھر اس کا ہم آگے جرمن ترجمہ پیش کرتے ہیں اور اردو ترجمہ ساتھ پیش کرتے ہیں. اچھا میں نے ہمارا تجربہ یہ کہ ہمیں انفرادی طور پہ جو ان کو اطلاع دینی پڑتی ہے کہ بھائی آپ آئیں تو جس طرح ہم شاعروں کو جمع کرتے تھے اس طرح سامعین بھی خود ہی سامعین کو اس طرح سے نہیں ہوتا نا کہ جیسے یہاں پہ آرٹس کونسل ہے کوئی بھی آ جائیں یا میسج اس طرح سے بھیج دیتے لیکن وہاں کافی محنت کرنی پڑتی ہے. وہاں پہ لوگوں کو وہاں پہ اجازتیں لینا اور یہ پتہ نہیں آپ وہاں پہ ہے یا نہیں ہمیں تو کافی مشکلات ہوتی ہیں ہال بک کرنا اور پھر کرنا بھی اجازت وہاں پہ سب سے بڑی بات ہوتی ہے کہ آپ کے سلسلے میں یہ پروگرام کر رہے ہیں. بالکل نہیں یہ مسائل تو ہیں جو لوگ بیرون ملک رہ چکے ہیں یا رہتے ہیں ان کو اس بات کا اندازہ ہے کہ یہ جتنا مشکل میں یہ کام ہوتے ہیں یہ کہنا آسان ہوتا ہے
لیکن کہ یہ آپ مشکل کام کو ہوتے ہیں. بالکل آپ کو پہلے بتانا ہوتا ہے کہ آپ کس قسم کا پروگرام کر رہے ہیں، پھر لوگوں کو انفرادی طور پہ دعوت نامے بھیجنے ہوتے ہیں، اجازت لینی ہوتی ہے، اور کافی مراحل سے ویزے اپلائی کرنا، یہ ویزے اپلائی کرنا، اور پھر کافی سارا کافی لمبا چوڑا. اسی لیے ہم یہ بڑا اور پروگرام یہاں تو میں آپ کے یہاں میں خوش ہوتی تھی، میں نے کہا یہاں تو کچھ بھی نہیں کرنا پڑتا، وہ اطلاع دی اور سب لوگ پہنچ جاتے ہیں. آسان ہے یہاں. یہ کچھ تو ظاہر سی بات ہے، ہمارا ملک ہے، اس وجہ سے یہاں پر کچھ چیزیں آسان ہیں ہمارے لیے، اور بس کچھ مسائل ہیں تو ظاہر سی بات ہے وہ تو اپنی جگہ ہیں. کچھ بنیادی سہولتیں وہاں زیادہ ہیں، زندگی ذرا سی آسان ہے. یہاں کبھی ہڑتال یہ وہ، آپ کہہ رہی تھی نا کہ جا نہیں سکے کہیں. جی ہاں، مجھے کل ریڈیو پاکستان جانا تھا، سیما رضا صاحبہ ہیں اردو کی پروڈیوسر، انہوں نے مجھے بلایا تھا، لیکن وہ ادھر راستے سے جو ہے پتہ چلا کہ کوئی کسی تنظیم کا یہاں پر ہڑتال ہے یا کوئی کچھ ہے، تو وہ ٹیکسی ڈرائیور نے مجھے آدھے راستے میں اتار دیا کہ جناب لوگ اتنی گاڑی آگے نہیں جا سکتی، اور پیچھے آپ کسی دوسری ٹیکسی کو بلائیں اور پھر میرے لیے ظاہر سی بات ہے، میں 25 سال سے ملک سے دور ہوں، تو میرے لیے اب یہ شہر کافی اجنبی ہے. تو خیر بہرحال ٹیکسی لے کے میں واپس گھر چلی گئی. مجھے افسوس بھی رہا کہ میں پروگرام میں شرکت نہیں کر سکی. یہ تو یہاں کے مسئلے ہیں، انشاءاللہ حل ہوں گے، امید کرتے ہیں کہ انشاءاللہ کوشش تو کریں گے، دعا کر سکتے ہیں. بالکل. اور جب ہم اپنا ووٹ استعمال کریں تو صحیح کرنا چاہیے تاکہ وہ دیکھتی کی امید ہو. تو آپ غزلیں کچھ سنائیے. نظمیں یا غزلیں اپنی شاعری پہ چلتے ہیں. اگر تھوڑا سا بریک کر رہے ہیں تو میں پھر موبائل سے آپ کو تھوڑا سا بریک کیجیے. اس کو کٹنگ آپ کریں گی نا.